نبی سے بیٹھا ہاں پانچ اللہ آج گھر مسجد میں اچانک حضور جی نگاہ باہر مسجد دے باہر کہ عورت تے پئی جکا کیدی مل ہے دھا پئی ونجے وری ہے دھا پئی ونجے وری ہے دھا پئی ونجے پریشان پئی لگے نبی سے صحابہ کے پوچھو او مجا پیارا دوستو یہ عورت چھا جے لا پریشان ا چھو پئی گھومے ہے دھا ہے دھا چھو پئی ونجے صحابہ عرض کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان جو ننڈڑو بارڑو گم تھی ویو ا ان پانجے پٹر کے تلاش پئی کرے تڑ کری محبوب فرمایو او مجھا غلام او صحابی او جی اج ہی عورت پریشان ا ماں محمد محشر میں تواں جے لا پریشان ہوندس کیدی مل ہیدا ویندس کیدی مل ہیدا ویندس کیدی مل ہودا بھجندس متا کو مجھو امتی جہنم میں کری پوے متا مت مجھے کہ امتی یا عمل کھٹی پون متا مجھو کو امتی ہنارو ہو جے مکھے اللہ جے ستیں جلال جو قسم جی ہی عورت پانجے بچے لا پریشان ماں تے پانجے بچن لا نہ امام حسن حسین جلال پانجے اما فاطمہ جلال سیدہ زینب جلال ام کلثوم جلال سیدہ رقیہ جلال ماں بے پانجے خاندان دے لا پریشان کو نہ ہندس ماں جے کد محشر میں بھی پریشان ہندس تو ان کو نہ کر امت جے لا پریشان ہندس ادا اڑے مصطفی کریم جا گن گائی جن یا نہ گائی جن تد میں سر چیو نا مجو مصطفی پاک پتھرو لکھن میں جی گل گلابی سہنو گلن میں مجو مصطفی پاک سبحان اللہ کنتو ہر کو پہنجی رگو جان پخوتی محمد جی من میں یا امتی یا امتی مولوی کے پانجی جان ہوندی پیر کے پانجی جان پیاری ہوندی وڈیر کے پانجی جان پیاری ہوندی آفیسر پانجے پاپن میں پورو ہوندو کیر کے جو کون ہوندو کیر کے یاد کون کندو اوتے جے کر تو کے مخے یاد کندو تا امت جو سردار نبی لجپال یاد کندو کندو ہر کو پہجی رگو جان پخوتی محمد جی من میں یا امتی یا امتی کتے ہوں دو اچی بیہ دو پان سرور سفن میں جی گل گلابی سہنو گلر میں مجھو مصطفیٰ سبحان اللہ آخر میں کمال کہو مہیسر فرمائے تو شکر کر مہیسر شفادار ملیو ضعیفن جو زامن وفادار ملیو ادا یہ سانجو یاریوں یہ سانجا میلاد یہ سانجو چھنڈیوں ہی نبی پاک جنالے دے اللہ جنالے خیر خیراتوں رسول اللہ جانارا چاچے کرن او مجھا اللہ تنجو شکر تھا کہیوں تو نبی انخے نبوت رہی نبی پاک جے صدقے تو نبی انخے کتاب رہا مصطفیٰ جے صدقے تو آدم کے سیدو کرائے مصطفیٰ جے کرے تو ابراہیم کے باہ ماہ بچائے مصطفیٰ جے کرے تو نوح جے بیڑی کے تارے نبی پاک جے کرے تو اسماعیل کے چھری جے ہٹھا بچایو مصطفی کریم جے کرے تو یوسف علیہ السلام کے کھوہ ما بچایو نبی پاک جے کرے تو یونس کے مچھی میں بچایو نبی پاک جے کرے یہ سب تو نبی پاک جے کرے نبیوں تے مہربانی کیو ہو تا اللہ جا نبی ہا اسا گنہگار ہیو ہو بو شکر کندا ویا اسا بو جیسی جے رہو مصطفی جے نالے جا شکر کندا رہندا سی تو اسا کے نبی جو سردار عطا فرمایو سبحان اللہ شکر کر مہیسر شفادار ملیو ضعیفن جو زامن وفادار ملیو غلام نبی تھی خوشی ہر وطن میں جی گل گلابیا سہنو گلر میں